مسائل قربانی قربانی کے حوالے سے دس مسائل کو سمجھنا چاہیے نمبر ایک قربانی کا ثبوت نمبر دو قربانی کا حکم نمبر تین قربانی کا جانور نمبر چار جانوروں کی عمر نمبر پانچ شرکا اور ان کی تعداد نمبر چھ قربانی کا وقت نمبر سات قربانی کے دن نمبر آٹھ وجوب قربانی کی شرائط نمبر نو قربانی کا نصاب اور نمبر دس قربانی کو زبا کون کرے تو قربانی کے متعلقہ ان دس مسائل کو اچھی طرح سمجھ لیں اور اچھی طرح یاد فرما لیں تو پھر قربانی کے حوالے سے آپ کو الجھن پیدا نہیں ہوگی نمبر ایک قربانی کا ثبوت سورة الحج آیت نمبر چوتیس ولیک المّت ان جاننا منسکل یسک رسم اللہ ما مہرضا من, مِن مت الانعام اللہ رب العزت فرما رہے ہیں ہم نے ہر امت کے لیے قربانی مقرر کر دی تاکہ وہ چپائیوں کے مخصوص جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اللہ نے ان کو عطا فرمائے لکل امت ان سے معلوم ہو رہا ہے کہ قربانی صرف امت محمدیہ پر نہیں ہے بلکہ ان سے پہلی امتوں پر بھی تھی اس سے پہلے سے قربانی چلی آ رہی ہے نمبر دو صورت القوثر آیت نمبر دو فصلی رب کا ون حد آپ اپنے رب کی نماز پڑھیں ون اور آپ اپنے رب کے لیے قربانی کریں فصلی ربق سے مراد نماز ہے اور ون سے مراد یہ قربانی ہے لہٰذا قرآن کریم سے جس طرح عید کی نماز ثابت ہے اسی طرح یہاں قربانی کرنا بھی ثابت ہے زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا ماحل اضاحِ یا رسول اللہ اللہ کے نبی جو ہم قربانی کرتے ہیں کیا ہے پر میں ابیکم تو کم ابراہیم علیہ السلام یہ تمہارے جد امجد تمہارے والد ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے فمالنا نفیحہ یا رسول اللہ اللہ کے نبی ہم قربانی کریں گے تو ہمیں اس میں کیا ملے گا فرمایا بالکل نشارت ہسنا ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی فصوف یا رسول اللہ اللہ کے نبی یہ مسئلہ تو بکری کے بارے میں ہے گائے کے بارے میں ہے بھینس کے بارے میں ہے اور دمبا جس پر عام بال نہیں بلکہ اون ہوتی ہے اس کا کیا حکم فرمایا مایا بالکل نشارت مینصوف ہسنا دمبے کے اوپر جو اون ہے اون بھی بالوں کی ہوتی ہے لہذا ہر بال کے بدلے میں وہاں بھی ایک نیکی ملے گی جامع ترمزی باب ماجا فی فضل اضحیہ حضرت ام المومن امیاشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا معاملہ آدمی عمل یوم النحر احب من احراق الدم کہ عید کے دن سب سے محبوب ترین عمل اللہ رب العزت کو اپنے بندے کا وہ جانور کا خون بہانا ہے قربانی کے جانور کا خون بہانا یہ افضل ترین عمل ہے لیاتی یوم القیامت بقرونہ و اشعارہ و اضلاف قیامت کے دن اس قربانی کے جانور کے سینگ اس کے بال اور اس کے کھر لائے جائیں گے و ان دم یک بن اللہ بکان قبل من الارض اور قربانی کے جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ رب العزت کے ہاں یہ قبول ہو جاتا ہے اللہ کے ہاں قبول ہو جاتا ہے فتیب و بےحا نفسہ لہذا جانور قربانی دو تو خوش دلی سے دیا کرو خوشی سے دیا کرو جبر سمجھ کر نہ کیا کرو حضرت ام مومن امیاشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذہو قربانی کرو وطیب و بحا و طیب اور وطیب و بےحا انفسکو خوشتری کے ساتھ قربانی کیا کرو فین و لسم مسلم یو وجی ہو زہیت ولاقبلا کا كَا اللہ کا نہ دم ہوا و فرس ہوا وصوف ہوا صنعتن مخضراتن فی ویزا نے یوم القیامہ یہ جو شصب خوشتری سے قربانی کرتا ہے جانور کے بلاٹا لیتا ہے اس جانور کا خون اس کے گوبر اور اس کے اون یہ قیامت کے دن نیکیاں بنا کر اللہ نامہ امال میں تول دیں گے مصنف عبدالرزاق میں حدیث موجود ہے